بالله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. محترم بھائیو اور معزز خواتین، آج جو مسئلہ آپ کے سامنے پیش کریں گے وہ یہ ہے کہ اگر کسی کو رمضان کے مہینے کا روزہ چھوٹ گیا ہو عذر کی وجہ سے، وہ عذر تھا چاہے مسافر تھا، بیمار تھا، یا جیسے خواتین کے لیے جو منتھلی کورس ان کا ہوتا ہے اس میں انہیں روزہ نہیں رکھنا ہوتا ہے، بعد میں قضا کرنی ہوتی ہے، تو کسی بھی عذر کی وجہ سے اگر رمضان کے مہینے کا روزہ قضا ہوا ہے، چھوٹا ہے، تو اس کے قضا کی نوعیت کیا ہوگی؟ کیا یہ قضا کرنا مسلسل ہوگا؟ جیسے کسی کا چھ دن روزہ چھوٹا ہوا ہے تو چھ دن مسلسل رکھنا ہوگا، یا اپنی طبیعت کے لحاظ سے کسی مہینے میں ایک روزہ رکھ لیا، کسی اور مہینے میں دو روزہ رکھ لیا، اپنی سہولت کے لحاظ سے الگ الگ بغیر کسی تسلسل کے روزہ رکھ لیں تو بھی جائز ہے؟ یہ ہے آج کا مسئلہ اصل. اس کے بعد جیسا کہ ہمارے بھائی نے کہا، اس کی رعایت کرتے ہوئے اگر ٹائم رہے گا تو انشاءاللہ، اگر کسی کا روزہ رمضان کا باقی تھا، قضا کرنا تھا، اسے عذر کی وجہ سے چھوڑا تھا، لیکن دوسرا رمضان آ گیا اس نے قضا نہیں کیا، تو اب اگر رمضان کے بعد قضا کرنی ہے تو صرف قضا ہی کرنا ہے یا ساتھ میں اسے فدیہ بھی دینا پڑے گا؟ یہ دو مسئلے انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ آج کے درس میں ہو جائے. تو پہلا مسئلہ آپ کے سامنے پہلے پیش کریں گے، وہ مسئلہ ہے کہ رمضان کے مہینے کا روزہ یہ مسلسل تسلسل کے ساتھ رکھنا ہے، رمضان کے مہینے کا چھوٹا ہوا روزہ جسے قضا کرنی ہے اور عذر کی وجہ سے چھوٹا ہے، بغیر عذر کے کوئی چھوڑ دے تو وہ تو توبہ ہی ہے اس کے لیے، اور کوئی چیز نہیں، لیکن اگر عذر تھا اور رمضان کے مہینے کا روزہ اس کا چھوٹا ہے، قضا کرنی ہے، تو یہ قضا مسلسل کرے گا یا غیب کر کے بھی کر سکتا ہے. اس سلسلے میں ایک بڑی مشہور حدیث ہے، عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما اس کے راوی ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال قضاء رمضان ان شاء فرق وان شاء تابع. عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما حدیث کے راوی ہیں، وہ کہتے ہیں کہ رمضان کے مہینے کی قضا روزے اگر چاہے تو الگ الگ غیب کر کے رکھے، اور چاہے اگر چاہے تو اسے مسلسل رکھے. تابع کا مطلب ہوتا ہے ایک کے بعد ایک، ایک کے بعد ایک، جس کو آج کی زبان میں کہتے ہیں بیک ٹو بیک جو ہے، تو یہ مسلسل اگر رکھنا ہے تو یہ بھی اس کی مرضی ہے، وہ چاہے تو اس طرح سے رکھے اور چاہے تو غیب دے کر کے رکھے، دونوں اس کے لیے جائز ہے. امام دارالقطنی نے یہ حدیث روایت کی ہے، عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما اس کے راوی ہیں، میں نے آپ کے سامنے پیش کر دیا حدیث. اس حدیث کے جو راوی ہیں، یعنی حدیث کے راویوں میں سے ایک راوی سفیان بن بشر ہیں،
اور سفیان بن بشر ان کے بارے میں یہ ہے کہ یہ ضعیف راوی، ضعیف کا مطلب یہ ہے کہ مجہول، بلکہ کہا جاتا ہے کہ یہ مجہول راوی ہے، مجہول راوی ہے، ابن حبان کے علاوہ کسی نے ان کو ثقہ قرار نہیں دیا ہے یا ان کی توثیق نہیں کی ہے، صرف ایک بڑے مشہور محدث گزرے ہوئے ہیں امام ابن حبان رحمۃ اللہ علیہ، انہوں نے اپنی کتاب الثقات میں ان کا ذکر کیا ہے۔ ثقہ راویوں میں، ثقہ کا مطلب ہوتا ہے ٹرسٹ ورتھی، جن کی روایتیں قبول کی جاتی ہیں، لیکن دوسرے محدثین ان کو، یعنی دوسرے محدثین نے ان کے بارے میں یہ باتیں نہیں کہی ہیں، ان کو ثقہ نہیں قرار دیا ہے۔ تو ایسی صورت میں جب کسی نے ضعیف بھی نہیں کہا ہے، ثقہ بھی نہیں کہا ہے، تو ایسے راوی کو مجہول کہا جاتا ہے۔ تو اس لیے مجہول راوی کی روایت ضعیف ہی مانی جاتی ہے۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تک صحابی کے ذکر کے ساتھ جو اس حدیث کی روایت کی گئی ہے، اس کو مسند روایت کہا جاتا ہے، اس میں یہ ضعف ہے۔ اس حدیث کو مرسلن بھی روایت کیا گیا، ارسال کے ساتھ بھی روایت کیا گیا، اور اس میں بھی ضعف ہے، یعنی راوی کے لحاظ سے کمزوری اس میں بھی پائی جاتی ہے۔ تو سند میں ویکنیس جو ہے، کمزوری، اس حدیث کے تعلق سے پائی جاتی ہے۔ خلاصہ یہی ہے، اگر آپ اتنا ہی ذہن میں رکھیں تو کافی ہے، لیکن محدثین کے یہاں یہ کمزوری کوئی بہت زیادہ نہیں مانی جاتی ہے، یعنی ان کے یہاں جو سند کی کمزوری ہوتی ہے، حدیث کی ضعیف ہونے کا مسئلہ ہوتا ہے، جسے آپ ویک کہتے ہیں، تو اس کا جو ضعف ہے، یعنی ویکنیس پہلو جو اس کا ہے، اگر بہت زیادہ نہیں ہوتا ہے یہ ویکنیس اس میں، تو اگر کوئی دوسری حدیث بھی رہتی ہے، کوئی دوسری روایت بھی رہتی ہے، تو ایسے ہی حدیثوں کو کہتے ہیں کہ حسن لغیر ہی پہنچ جاتی ہے، اور اس کو دلیل کے طور پر پیش کیا جاتا ہے۔ تو یہ اس حدیث کے تعلق سے بات ہے۔ ضعف تو ہے، کمزوری تو ہے، لیکن یہ کمزوری کوئی بہت زیادہ نہیں ہے، شدید قسم کی کمزوری نہیں ہے، یہ ویکنیس بہت معمولی مانی جاتی ہے سند کے لحاظ سے۔ یعنی ہم یہ نہیں جانتے کہ واقعی یہ راوی ضعیف ہے، بس کیا ہے، کسی نے اس کو ثقہ نہیں قرار دیا ہے، تو اس بنا پر اس کی روایت قبول نہیں کی گئی۔ اس میں چانس دونوں ہوتا ہے، 50-50، یعنی واقعی یہ راوی قابل قبول بھی ہو سکتا ہے اور قابل رد بھی ہو سکتا ہے، 50-50 چونکہ چانس ہے، تو ایسے جو 50-50 چانس والی روایتیں ہوتی ہیں، وہ حسن لغیر ہی تک پہنچنے کی ان کی صلاحیت ہوتی ہے۔ اور دوسری ایک مرسل روایت بھی ہے اس سلسلے میں، جو اس میں ذکر کیا گیا ہے کہ رمضان کے مہینے کے روزوں کی قضا جو قضا کرنے والا شخص ہے، اس کی اپنی سہولت کے لحاظ سے چاہے تو مسلسل رکھے بیک ٹو بیک، اور چاہے تو گیپ کے ساتھ رکھے، دونوں جو ہے اس کے لیے جائز ہے۔ اس معنی کی بعض دوسری روایتیں بھی موجود ہیں، اور ان کے علاوہ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کا ایک قول بھی موجود ہے، مشہور صحابی ہے عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما۔ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی صحیح بخاری میں، اپنی صحیح میں عبداللہ ابن عباس کا یہ قول نقل کیا ہے دلیل کے طور پر، اس مسئلے کی دلیل کے طور پر۔ وہ قول کیا ہے عبداللہ ابن عباس کا رضی اللہ تعالی عنہ کا، کہ لا باس ان یفرق لقول اللہ تعالی فعدۃ من ایام اخر، کہ کوئی حرج نہیں ہے کہ یہ روزے گیپ کے ساتھ رکھے، مسلسل نہ رکھے، کوئی حرج کی بات نہیں ہے، کیونکہ اللہ تعالی نے یہ کہا ہے کہ فمن كان مریضا او عدۃ من او فمن كان منكم مریضا او على سفر فعدۃ من ایام اخر، کہ تم میں سے جو بیمار ہے یا سفر میں ہے، اس کو دوسرے دن یہ گنتی پوری کرنی ہے۔ تو ان کی دلیل یہ ہے کہ اس میں کہا گیا فعدۃ من ایام اخر، یعنی یہی تعداد دوسرے دنوں میں پوری کرنی ہے، یہ نہیں کہا گیا ہے کہ یہ بیک ٹو بیک مسلسل پوری کرنی ہے، یہ نہیں کہا گیا ہے قرآن کے اندر۔ تو انہوں نے قرآن سے دلیل لیتے ہوئے، قرآن کی آیت کی تفسیر کرتے ہوئے،
یہ بات کہی ہے عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے, اور امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اس کو اپنی صحیح میں ذکر کیا. تو اس سے بات کیا معلوم ہوتی ہے کہ یہ رمضان کے مہینے کی قضا بیک ٹو بیک کوئی ضروری نہیں ہے, جو روزے چھوٹے ہوئے ہیں اسے مسلسل رکھنا کوئی ضروری نہیں ہے, گیپ کے ساتھ رکھ سکتے ہیں, یہ جائز ہے. دوسرا قول اس سلسلے میں, اب میں تھوڑا اختلاف جو رہا ہے وہ پیش کر دیتا ہوں اس مسئلے میں, جو اصل بات تھی تو آپ کے سامنے پیش کر دیا ہے. دوسرا جو ہے اختلاف یہی رہا ہے, جمہور اہل علم کا یہی قول رہا ہے کہ اختیار ہے قضا کرنے والے کو, بلکہ تقریباً جو ہے اگر دیکھا جائے تو فقہائے اربعہ جو مشہور جو ہے ائمہ گزرے ہوئے ہیں, امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ, امام جو ہے مالک رحمۃ اللہ علیہ, امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ, امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ, یہ سارے فقہا اور ان کے متبعین اگر دیکھیں گے تو یہ میجارٹی یا کہیے کہ عام طریقے سے اسی کے قائل رہے ہیں کہ یہ قضا مسلسل واجب نہیں ہے, بیک ٹو بیک واجب نہیں ہے, اس میں گیپ کے ساتھ قضا کر سکتے ہیں, یہ جائز ہے. تو یہ سب لوگ اس کے قائل رہے, اسی لیے شاید آپ کو اس سے پہلے اس میں اختلاف کا علم بھی نہ رہا ہو, یعنی عام طریقے سے ایسے ہی قضا لوگ کرتے رہے ہیں کیونکہ یہ سب کی سب اس کے قائل رہے ہیں. دوسرا قول یہ ہے کہ رمضان کے مہینے کے روزوں کی قضا جتنا دن روزہ چھوٹا ہوا ہے, جس طرح سے چھوٹا ہوا ہے اسی لحاظ سے اس کی قضا بھی کریں گے. مطلب کیا ہوا کہ جیسے اب کسی عورت کا 6 دن کا 7 دن کا 8 دن کا جو بھی اس کا منتھلی کورس ہے, تو اب یہ مسلسل چھوٹا ہوا روزہ ہے, تو وہ کیا کرے گی, یہ 6 روزے یہ 7 روزے مسلسل رکھے گی. جب رکھنا شروع کرے گی تو یہ پورے روزے ایک ساتھ رکھے گی. اسی طرح سے کسی نے سفر کیا رمضان کے مہینے میں, 10 دن کا سفر تھا 15 دن کا سفر تھا 15 روزے چھوٹ گئے, تو کسی اور مہینے میں جب وہ رمضان کے بعد قضا کریں گے تو پورے یہ 15 روزے ایک ساتھ مسلسل رکھیں گے. یہ اسی طریقے سے اگر کسی نے کوئی بیمار پڑا رمضان میں, 4 دن 5 دن روزہ نہیں رکھ پایا بیماری کی وجہ سے, یا ہفتوں نہیں رکھ پایا, تو رمضان کے مہینے کے روزوں کی قضا کرتے ہوئے مسلسل یہ جتنے دن کا روزہ چھوٹا ہے مسلسل ان روزوں کی قضا کرے گا. یہ ہے کہتے ہیں اس کو بغیر کسی اختیار کے مسلسل روزوں کی قضا کرے گا. بس صحابہ کا یہ قول رہا ہے, بعض صحابہ کا, ان میں سے اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا, اسی طریقے سے علی رضی اللہ تعالی عنہ وہ اس بات کے قائل رہے ہیں, اور بعد کے لوگوں میں بعض اہل ظاہر اس کے قائل رہے ہیں. فقہائے اربعہ میں سے تو کوئی, ائمہ اربعہ میں سے تو کوئی قائل نہیں رہا ہے, لیکن باب اہل ظاہر, امام ابن حزم رحمۃ اللہ علیہ کا نام آتا رہتا ہے اہل ظاہر میں. امام ابن حزم رحمۃ اللہ علیہ نے محلہ میں اس کا ذکر کیا ہے کہ بعض اہل ظاہر اس کے قائل رہے ہیں کہ یہ مسلسل قضا کرنی ہوگی. اس سلسلے میں بعض حدیثوں میں اس کا ذکر آیا, لیکن وہ سب حدیثیں بھی بالکل ضعیف ہیں. یعنی جن حدیثوں میں صراحت کے ساتھ یہ آیا ہوا ہے بیان کہ یہ روزے مسلسل قضا کرنے ہیں, وہ بھی کیا ہے, ضعیف ہیں, وہ بھی اس درجے کی نہیں ہے کہ ان سے دلیل لی جا سکتی ہو, لیکن روایتوں میں ذکر ہے. جن لوگوں نے اس سلسلے میں مسلسل روزہ رکھنے کی بات کہی ہے, ان کا ایک جو ہے استدلال قرآن کی جو آیت ہے فعدتم من ایام اخر, تو عبی ابن کعب رضی اللہ تعالی عنہ جو مشہور قراء میں سے ہے صحابہ کرام میں, عبی ابن کعب جن کو صحابہ کرام میں سب سے زیادہ قرآن کو پڑھنے والا قرار دیا گیا ہے, تو عبی ابن کعب رضی اللہ تعالی عنہ کی ایک قرات ہے, لیکن یہ متواتر قرات نہیں ہے. اس میں وہ کہتے ہیں فعدتم من ایام اخر متتابعات, متتابعات متتابعات یہ لفظ اس میں زیادہ ہے متتابعات, لیکن یہ قرآن میں
نہیں ہے کیونکہ یہ اس کو قرآن کا حصہ نہیں مانا جاتا. تو عبی ابن کعب ایسے پڑھتے تھے, تو اس کے لحاظ سے یہ کہا جاتا ہے کہ متتابعات کا معنی ہوتا ہے اردو میں کہ بغیر گیپ کے رکھنا, بیک ٹو بیک رکھنا. تو اس کو بھی دلیل کے طور پر پیش کرتے ہیں. تو ایک طرف ان کی دلیل ہے یہ عبی ابن کعب رضی اللہ تعالی عنہ کا یہ مسئلہ, اور دوسری طرف عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کا, ان کی جو رائے ہے وہ رائے آپ کے سامنے پیش کی گئی, اور وہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اس کو اپنی کتاب میں ذکر بھی فرمایا ہے, صحیح بخاری میں ذکر فرمایا ہے. تو ایک جب صحابہ کے درمیان کسی مسئلے میں اختلاف ہوتا ہے, رائے کا اختلاف ہوتا ہے, تو کسی بھی صحابی کی رائے کو حجت نہیں مانا جاتا ہے, دلیل نہیں مانا جاتا ہے اس سلسلے میں. اس لیے ان کو ہم دلیل کے طور پر تو پیش نہیں کر سکتے. اب رہ گئی بات وہی جو عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما کی حدیث ہم نے شروع میں آپ کے سامنے پیش کی تھی, جسے امام دارقطنی رحمۃ اللہ علیہ نے روایت کیا ہے, اور جس کے بارے میں ہم نے کہا کہ اس میں ایک سند کے اندر ایک راوی ہے جو مجہول ہے, وہ اپنی جگہ پر تو سند اس کی بھی ضعیف ہی ہے, کمزوری اس میں بھی ہے, لیکن بعض دوسری روایتوں کو ملا کر کے اس کے بارے میں یہ خیال ہے کہ وہ حسن لے غیرے ہی تک پہنچ جاتی ہے, اور عام طریقے سے فقہا نے اس حدیث سے دلیل لی ہے. دیکھیں گے اگر آپ جو حدیث کی کتابیں ہیں اور اسی طریقے سے جو فقہ کی کتابیں ہیں, تو لوگوں نے اس حدیث سے دلیل لی ہے اس پہ. تو یہ حدیث آپ کے سامنے رہی, اسی حدیث کی روشنی میں اسی مسئلے کو راجح قرار دیتے ہیں, کیونکہ ہمارا اپنا ذاتی جو ہے قول یا اپنی ذاتی رائے بھی یہی ہے اس مسئلے میں کہ جمہور کی رائے وہی بہتر ہے, راجح ہے, کیونکہ عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما کی حدیث میں جو ضعف ہے, جو ویکنیس ہے, وہ بہت تھوڑی کمزوری ہے جو دوسری روایتوں کو ملا کر کے حسن لغیرہ ہی تک پہنچ جاتی ہے, اور وہ بہت واضح دلیل ہے اس مسئلے کی کہ روزہ رکھنے والے کو, قضا کرنے والے کو یہ اختیار ہے, چاہے تو مسلسل رکھے کوئی بات نہیں, اگر اس کے لیے اس کی گنجائش ہے, آسانی ہے, تو کوئی مسئلہ نہیں ہے, اور اگر وہ چاہے تو غیب کے ساتھ بھی قضا کر سکتا ہے, کوئی حرج کی بات نہیں ہے. اسلامی شریعت کی جو آسانی کا جو پہلو ہے اس میں, وہ آسانی کا پہلو بھی اسی کا تقاضا کرتا ہے. ان الدین یسرن, دین میں جو آسانی ہے, کیونکہ اگر جو ہے رمضان کے مہینے میں مسلسل روزہ رکھنا یہ الگ مسئلہ ہوتا ہے, اور رمضان کے بعد مسلسل روزہ رکھنا ہو تو آسان نہیں ہوتا ہے. تو اس لحاظ سے اگر اس میں لوگوں کی آسانی ہے کہ لوگ بغیر جو ہے یعنی غیب کے ساتھ بغیر تسلسل کے بھی اگر روزہ رکھنا چاہے تو ان کے لیے کوئی حرج نہیں, قضا کر سکتے ہیں. اصل کیا ہے, ان روزوں کی قضا کرنی ہے. تو قضا میں یہ کوئی ضروری نہیں ہوتا ہے کہ اسی تسلسل کے ساتھ وہ قضا کیا جائے, کوئی ضروری نہیں. اصل ان روزوں کی گنتی پوری ہونی چاہیے, جیسا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما نے کہا, اصل یہ ہے ان کا مسلسل جو ہے رکھنا کوئی ضروری نہیں ہے. یہ ایک بات تھی آپ کے سامنے, ہم نے مسئلہ تھا یہ آپ کے سامنے پیش کیا, اور عام طریقے سے لوگ ایسے ہی قضا کرتے بھی ہیں, اور ایسا زیادہ آپ کو ملے گا کہ لوگ قضا کرتے بھی نہیں ہیں, اور اتنی سختی اور بیان کر دیں گے تو شاید جو ہے جن کی نیت ہوگی قضا کرنے کی, پھر وہ بھی تھوڑا سوچ میں پڑ جائیں گے, اب شروع کیے تو پورا کرنا ہے, اب بیچ میں کوئی پریشانی آ گئی, کوئی مسئلہ آ گیا, تو پھر سے جو ہے تو یہ پریشانی کا مسئلہ ہے ان کے لیے دیکھا جائے. تو اگر جو ہے اس طرح سے کریں گے تو پہلے ہی اتنا 7 دن 8 دن کسی کا پورے مہینے کا چھوٹا ہوا گیا ہے, پورا مہینہ بیماری میں گزر گیا, اور بعد میں اسے قضا کرنی ہے, تو اس طرح سے کسی اور دوسرے مہینے میں پورا مہینہ روزہ رکھنا اس کے لیے بہت آسان نہیں ہوگا. اگر کوئی آپ جو ہے سوچیں گے اس کو بیٹھ کر کے, تو یقیناً یہ ایک مشکل چیز ہوگی. اس کو مستقل اٹھنا فجر کے ٹائم, فجر سے پہلے, رمضان کے مہینے میں پورا ایک ماحول ہوتا ہے, سب لوگ اٹھتے ہیں, وہ آسانی ہوتی ہے, وہی میں نے آپ سے کہا.
और उसमें भी बाज़ घरों में ऐसा हो जाता है कि सहरी के लिए नहीं उठ पाते हैं, बाज़ घरों में सब की सब सोए रह गए, रमज़ान में भी ऐसा हो जाता है। तो रमज़ान के अलावा किसी एक को घर में रोज़ा रखना है इतनी पाबंदी के साथ तो सहरी के लिए सारी चीज़ें, ये कोई बहुत आसान नहीं होगा अगर आप सोचेंगे तो। वल मशक्क़त तजलिबु तहसीर, शरीयत पे इसका ख्याल रखा गया है कि जहाँ मशक्क़त और परेशानी होती है वहाँ आसानी का भी ख्याल रखा जाता है लोगों के लिए जो आसानी हो। उसके बाद अब दूसरा मसला आपके सामने पेश कर रहे हैं, दूसरा मसला ये है कि अगर किसी शख्स को, असल ये रोज़े की जो कज़ा करनी है रमज़ान के महीने के रोज़े की कज़ा, इस कज़ा की जो मुद्दत है इस रमज़ान से लेकर के दूसरे रमज़ान, उसके लिए जो फतरा रखा गया है डेर जो आप कह सकते हैं जो है इसमें कि जो मुद्दत मुतय्यन की गई है वो यही है कि इस रमज़ान का छोटा हुआ रोज़ा दूसरे रमज़ान तक रख लेंगे। अगर उसके पास रखने की ताकत है, जाहिर सी बात है अगर बीमारी इतना लंबी हो गई और उसको मौका नहीं मिला तब तो बाद में भी रख सकता है, उसका मसला नहीं है। लेकिन इस रमज़ान का छूटा हुआ रोज़ा दूसरे रमज़ान तक क्या करना है, बीच में कज़ा कर लेना, जैसे औरतों के जो रोज़े होते हैं या कोई एक दिन दो दिन चंद दिन मुसाफिर रहा तो उसके जो रोज़े हैं, इस तरह की जो सूरत हाल होती है तो उसको इस रमज़ान से दूसरे रमज़ान तक रोज़ा रख लेना है। कोई ऐसी बीमारी थी कि इस रमज़ान में भी नहीं रख पाए और बाद में भी कमज़ोरी रही, रखना मुमकिन नहीं हुआ, दूसरा रमज़ान आ गया तो ये फिर उस रमज़ान के बाद रोज़ा रख सकता है, उसके लिए कोई मसला नहीं है। ठीक है, ये उनके लिए बात कही जाती है जिनके पास रखने की ताकत आ गई तो उनको इस रमज़ान से लेकर के दूसरे रमज़ान तक इस रोज़े की कज़ा कर लेनी है, ये असल टाइम है उसका कज़ा करने का। और शाबान तक भी इसको मुअख्खर कर सकते हैं, ये भी जायज़ है, यानी कज़ा को शाबान तक भी लेट कर सकते हैं, रमज़ान से पहले का महीना शाबान। और अम्मा आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के बारे में सही हदीस ये मौजूद है कि वो कहती हैं कि मैं अपने रमज़ान के छूटे हुए रोज़े, कज़ा जो रोज़े, क्योंकि वो हर औरत के साथ ये मामला होता है जिनके साथ मंथली कोर्स का मामला जुड़ा हुआ है कि उनके रोज़े तो उतने दिन के छूटते ही हैं, उनको तो कज़ा करनी ही करनी होती है, तो ये कहती हैं कि मैं अपने रोज़े शाबान में कज़ा करती थी। तो इसीलिए कहा जाता है कि रमज़ान के बाद से कब तक कर सकते हैं, ये शाबान तक, दूसरा रमज़ान का महीना शुरू होने से पहले पहले कज़ा कर सकते हैं, ये जायज़ है। तो ये अपने रोज़ों की कज़ा शाबान में करती थी, उसकी वजह उन्होंने ये बताई कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये बीवी हैं तो आपका ख्याल करते हुए, और आप शाबान के महीने में कसरत से रोज़ा रखते थे तो जब आप रोज़े से हैं तो ये भी रोज़ा रख लेती थी, कोई मसला नहीं है। फिर जो है तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ख्याल करके ये रमज़ान के महीने के रोज़े की कज़ा शाबान में किया करती थी। तो अभी इससे ये भी एक बात समझ में आती है, बात ये है अक्सर आजकल लोग उसके बारे में सवाल करते रहते हैं, ख़ास तरीके से ख़वातीन की तरफ से ये सवाल होता रहता है, लोग खामखा उठाते रहते हैं आजकल इस तरह के सवाल, बाज़ फ़िक़ही मसाइल की वजह से, फ़िक़्हे हम्बली की बहुत पाबंदी लोग करते हैं तो जो है वो इस तरह के सवाल भी उठा देते हैं। वो मसला ये होता है जैसे शव्वाल का रोज़ा है, आशूरा का रोज़ा है, या आपका जो है ज़िलहिज्जा के महीने का अरफा का रोज़ा है, इस तरह के रोज़े जो बीच में आते हैं तो क्या औरत अपने रमज़ान के रोज़े की अभी कज़ा नहीं की है तो ये रोज़ा रख सकती है कि नहीं, या पहले रमज़ान के महीने की कज़ा करेगी फिर ये रोज़ा रखेगी, सवाल लोग उठाते रहते हैं। तो अम्मा आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा जो शाबान में जा कर के कज़ा करती थी, लोगों ने जिक्र किया है, इमाम शौकानी रहमतुल्लाह अलैह ने भी अपनी किताब में यह जिक्र किया है कि अब आप खुद सोचेंगे तो या तो ये आप कहिए कि वो शव्वाल के रोज़े नहीं रखती थी, जो छः शव्वाल के रोज़े होते हैं वो नहीं रखती थी, या आशूरा के रोज़े नहीं रखती थी,
अरफा के रोज़े वो नहीं रखती थी, अरफा का रोज़ा जितने भी ये रोज़े होते थे वो नहीं रखती थी। क्योंकि जब आप ये कहते हैं कि ये रोज़े रमज़ान के रोज़ों की कज़ा किए बगैर रख ही नहीं सकते, और ये कब कज़ा करती थी? शाबान में। तो उसका नतीजा ये निकलता है कि आपको ये भी कहना पड़ेगा कि ये रोज़े नहीं रखती थी। एक शक्ल तो यही बनती है, या दूसरी शक्ल ये है कि वो ये समझती थी कि नहीं, ये रोज़े कज़ा से पहले भी रखे जा सकते हैं, कोई हर्ज नहीं है। जिस औरत को, जिस आदमी को ये यकीन है कि वो बाद में कर लेगा कज़ा, कोई ऐसा मुश्किल मामला नहीं है उसके लिए, तो वो क्या करे, ये रोज़े शवाल के रोज़े रख ले कज़ा से पहले ही, क्योंकि ये इसका वक्त मुतय्यन है। शवाल के रोज़े शवाल ही में रखना है, अरफा का रोज़ा अरफा के दिन ही रखना है, आशूरा का रोज़ा आशूरा के दिन ही रखना है। तो कहते हैं इसका वक्त मुतय्यन है, ये अगर वक्त चला गया तो फिर आप उसको नहीं पा सकते। तो ये रोज़े उसके वक्त के मुताबिक रख लेगी औरत, और अपना जो उसके ऊपर रोज़ा कदा करना है वो बाद में अपनी जो है सहूलत के लिहाज से कदा कर लेगी, उसमें क्या मसला है, इसमें कोई परेशानी की बात नहीं है। तो मैं भी यही समझता हूँ कि ये कोई शर्त नहीं है। बीच में जो ये रोज़े हैं ये खालिस नफली रोज़े भी नहीं कहलाते हैं। ये कौन से रोज़े हैं? जो सबब के साथ यानी दिन के जो है तायिन के साथ आते हैं कि शव्वाल का रोज़ा शव्वाल ही में रख सकते हैं, अरफा का रोज़ा अरफा के दिन ही रख सकते हैं, आशूरा का रोज़ा आशूरा के दिन ही रख सकते हैं, जो बाकायदा इसके साथ मुतय्यन होते हैं। आम नफली रोज़ा नहीं है ये, और इसकी अपनी फजीलतें भी बहुत हैं। तो अगर औरत ने रमज़ान के महीने की रोज़े की कज़ा नहीं की है अभी, और इसके लिए ये मौका है ये रोज़ा रखने का, तो रख लेगी, खामखा उसको परेशान करने की कोई ज़रूरत नहीं है। हाँ, आम नफली रोज़ा कज़ा से पहले नहीं रखेगी, क्योंकि जो चीज़ वाजिब है पहले उसे पूरा कर लेना है, नफिल के जो है बाद में चीज़ आती है, नफिल का मसला बाद में आता है। ये बात थी, इसको भी जहन में रखिए, मैं यही बेहतर समझता हूँ, और ये जो है जहन में रखना चाहिए। ख़ास तरीके से शव्वाल के रोज़े बड़ी कसरत से औरतें सवाल करती हैं, क्योंकि शव्वाल के रोज़े में मसला क्या है कि किसी औरत का अगर 7 दिन 8 दिन जो है रमज़ान के महीने में वो रोज़ा छोटा हुआ है, और फिर शव्वाल के पीछे, तो शव्वाल के महीने में पूरा करते हुए कितने दिन हो जाएंगे? तकरीबन आधा महीना जा रहा है उसी के अंदर उसका। तो एक रमज़ान का महीना गुजरा ही था पूरा, अभी शव्वाल का भी तकरीबन आधा महीना रोज़े में ही गुजरेगा। जबकि ये है कि कज़ा के लिए बाद में जब सर्दी का मौसम आता है, अभी वही मौसम है जिनके भी कज़ा के रोज़े हैं ना, इसमें बड़ी आसानी से कज़ा होता है। कहा जाता है इसको कि सर्दी के महीने का रोज़ा माले गनीमत है, माले गनीमत है, कुछ भी आपको महसूस नहीं होगा और आराम से रोज़ा हो जाता है। दिन भी छोटा होता है, यहाँ तो अभी थोड़ा थोड़ा बड़ा ही है, लेकिन और जगहों पर जाएंगे तो दिन काफ़ी छोटा होता है। ये मगरिब की अजान 4:45 बजे हो जाती है और जगहों पे 4:45 बजे, अभी तो यहाँ 5:45 बजे के करीब है, तो 1 घंटे का ये फ़र्क होता है। और सुबह में तो आप जानते हैं कि 5 बजे भी सहरी कर सकता है अभी, वो थोड़ा सा खाना होता है, बहुत ज़्यादा खाना हो थोड़ा पहले शुरू करना पड़ेगा, लेकिन अगर 2-3 रोटी खाना है तो 5 बजे भी अगर शुरू करेगा तो क्या है, 5 मिनट 10 मिनट जो है 2-3 रोटी खाने में लगता है, वो सहरी करके 5 बजे से कब तक, 5:45 बजे तक, अभी तो यही है, या 5:50 तक। ये जो दौरानिया है रोज़े का ये बहुत मुख्तसर होता है। और फिर सर्दी का मौसम, और सर्दी में ठंड होती है, प्यास का रोज़े में ज़्यादा प्यास का मसला होता है, और प्यास तो बिल्कुल नहीं लगती, 12 घंटे तक भूख को बर्दाश्त करना बहुत आसान होता है। रात में हम जो है 8 बजे खाना खाते हैं, तो सुबह में 8 बजे नाश्ता करते हैं, बाद लोग और लेट भी करते होंगे, लेकिन हम तो थोड़ा 8 से पहले ही कर लेते हैं, तो 7-8 से पहले ही रात का खाना भी खा लेते हैं। तो 12 घंटे तो आम तरीके से रात के खाने और सुबह के नाश्ते में ये फ़र्क रहता है। ये 12 घंटे का रोज़ा किसी के लिए भी बहुत आसान रोज़ा है ये। तो अगर कोई कज़ा को इस जो है महीने के लिए या सर्दी के मौसम के लिए रखता है, और आम तरीके से औरतें इसी मौसम में कज़ा कर लेती हैं,
تو اگر وہ شوال کا روزہ بھی رکھ لیا، عاشورہ کا روزہ بھی رکھ لیا، عرفہ کا روزہ بھی رکھ لیا، اور اس موسم میں آ کر کے رمضان کا جو روزہ قضا تھا وہ کر لیا، اس کے لیے یہ آسانی ہے، تو کیوں خامخواہ اس کو منع کریں گے؟ اور نہیں، آپ قضا سے پہلے یہ روزہ نہیں رکھ سکتی، اس لیے بیچاری جو چلو یہ بھی گیا وہ بھی گیا، یہ قضا کب کرنا ہے ہم کو؟ آرام سے سردی کے موسم میں کرنا ہے، پہلے ہی سے سوچ کے رکھا ہے تو جو ہے تو اس کی وہ فضیلت تو چلی جاتی ہے نا. کون سی فضیلت؟ شوال کے روزے کی فضیلت، عرفہ کے روزے کی فضیلت، عاشورہ کے روزے کی فضیلت. جی ہاں، اس میں کہیں بھی مکمل کا لفظ آیا ہی نہیں ہے، یہ ترجمہ کرنے والے مکمل کی بات کرتے ہیں. میں نے آپ سے کہا نا، آپ کو جو ہے یہ اس میں کہیں بھی مکمل کا لفظ آیا نہیں ہے. شیخ ابن عثیمین کی بات لے کر کے کیا کرتے ہیں سب؟ میں نے وہی کہا، خاص کوئی حنبلی جو ہے مسئلہ ہوتا ہے فقہ حنبلی کا، اسی کو جو ہے لے کر کے جو ہے پیش کرتے رہتے ہیں، کبھی خود نہیں سوچتے. حدیث کیا ہے؟ حدیث کے الفاظ میں پڑھ کے سناتا ہوں آپ کو. من صام رمضان ثم اتبعه ستا من شوال فكأنه صام الدهر. یہ الفاظ ہے، اسے مکمل کا تو کہیں ترجمے کے لیے ہمیں مکمل کا لفظ ہی غلط ہے ترجمے میں. جو اس کا معنی کیا ہوا؟ جس نے رمضان کا روزہ رکھا اور پھر رمضان کے پیچھے لگایا، تب یہ کہتے ہیں فالو کرنا، پیچھے پیچھے جانا، رمضان کے پیچھے، رمضان کے بعد چھ شوال کے روزے رکھے، اس کا یہی مطلب ہے، صرف یہی ترجمہ ہے اس کا. تو آپ کبھی بھی یہ سمجھ سکتے ہیں کہ رمضان کے بعد چھ جو ہے شوال کے روزے، رمضان کے جو روزے رکھنا تھا اس کو اس نے تو رکھ ہی لیے وہ روزے، نہیں اس میں کمپلیٹ کرنا ضروری نہیں ہے. حدیث کے اندر، حدیث میں کہیں یہ لفظ نہیں ہے کہ آپ کو کمپلیٹ کرنا ہے پہلے، اس میں کیا ہے؟ رمضان کے روزے رکھنا ہے، رمضان کے مہینے کا جو روزہ ہے وہ رکھنا ہے، رمضان کا مہینہ ختم ہو گیا تو آپ کو جو ہے شوال کے چھ روزے رکھنے ہیں، یہ ہے اس میں. یہ کمپلیٹ کا جو آیا لفظ یا مکمل کا جو لفظ آیا، حدیث میں کہیں یہ چیز ثابت نہیں ہوتی ہے، اس سے حدیث میں کہیں ایسا کچھ بھی نہیں ہے کہ جو شیخ ابن عثیمین کہتے ہیں. اصل میں وہ کیا کہتے ہیں کہ رمضان کا روزہ رکھنا مطلب کیا؟ کمپلیٹ. اس میں کہاں کمپلیٹ کا لفظ آیا ہوا ہے؟ یہ ان کی رائے ہے، یہ حدیث میں یہ لفظ نہیں ہے. تو خامخواہ وہ حدیث میں لفظ نہیں ہے، اس کی وجہ سے کسی کو منع کرے تو بیکار کی بات ہے یہ، اور جو ہے یہ مناسب نہیں. خاص طریقے سے اماں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بات میں نے ذکر کی. امام شوکانی رحمۃ اللہ علیہ نے اسی موقع پر اپنی کتاب میں، یعنی ان کی یہ حدیث پیش کرنے کے بعد کی، کہ میں رمضان کے روزوں کی قضا کب کرتی تھی؟ شعبان میں کرتی تھی. اسی سے وہ پیش کرتے ہیں اس بات کو امام شوکانی رحمۃ اللہ علیہ، کہ کیا آپ یہ سوچ سکتے ہیں کہ وہ کبھی بھی یہ روزے نہیں رکھتی تھی؟ شوال کے روزوں کی فضیلت سن کر کے کبھی روزہ نہیں رکھتی تھی اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ؟ عرفہ کے روزے کی فضیلت سن کر کے کبھی روزہ نہیں رکھتی تھیں؟ عاشورہ کے روزے کی فضیلت جو ہے سن کر کے کبھی روزہ نہیں رکھتی تھی؟ کیا تصور کر سکتے ہیں ہم ان کے بارے میں؟ یہ تو یہ جو ہے پہلو سوچنے کا، جو جبکہ حدیث میں کہیں اس کی صراحت نہیں ہے، کمپلیٹ والی جو ہے مکمل کرنے کا کہیں نہیں ہے. وہ شیخ ابن عثیمین کی رائے، لوگ اس کو پیش کرتے ہیں. اس کے بعد اب یہ آخری مسئلہ بھی آپ کے سامنے پیش کر دوں. وہ مسئلہ یہ ہے کہ اگر کسی کو موقع ملا، یاد رکھیے گا یہ لفظ، موقع ملا روزہ قضا کرنے کا، شعبان تک موقع ہے، وہ اچھا ہو گیا، بیمار تھا اچھا ہو گیا، قضا کر سکتا تھا، یا مسافر تھا تو سفر ختم ہوا اور وہ روزہ رکھ سکتا تھا لیکن نہیں رکھا، روزہ رکھ سکتا تھا، موقع تھا لیکن نہیں رکھا، سستی ہو گئی، دوسرا رمضان آ گیا. اچھی طرح سمجھیے گا، اگر کوئی آدمی بیمار ہی رہا تو اس کے تو قضا کرنے کا موقع ہی نہیں آیا، وہ اس میں نہیں آتا ہے. یہی میں اثر بیان کرنا چاہ رہا ہوں. جیسے عورت کا ہی مسئلہ ہے، حمل سے تھی، پھر جو ہے دودھ پلا رہی تھی تو اس کو روزہ رکھنے کا موقع ہی نہیں آیا ابھی،
तो ये उसके लिए मसला नहीं है, जिसको मौका आया और रोज़े की कज़ा करना था, कज़ा करना उसके लिए ज़रूरी था और कज़ा करने के लिए पूरे तरीके से वो फिट भी था कज़ा करने के लिए, लेकिन नहीं किया सुस्ती की वजह से। आज कर लेंगे, कल कर लेंगे, जैसे हम लोगों का होता है मामला, वैसे ही सुस्ती होते होते कहाँ मामला चला गया, दूसरा रमज़ान आ गया। तब ये जो कज़ा है पहले रमज़ान की, ये कज़ा उसके ऊपर बाकी रहेगी, ख़त्म नहीं हो जाएगी। अब इस रमज़ान, अब जो नया रमज़ान आया हुआ है, इस रमज़ान का रोज़ा उसको रखना है, लेकिन अब कज़ा अभी बाकी है, तो अब कज़ा कब करना है, इस रमज़ान के बाद ही करनी है कज़ा। अब इसमें ये इख्तिलाफ है कि सिर्फ कज़ा ही करना है उसके लिए, या कज़ा के साथ फिदिया भी देना है, इसमें इख्तिलाफ है। कज़ा तो करनी ही करनी है उसको, अभी रोज़ा जो छूटा हुआ है उसके ज़िम्मे वाजिब है, वो वाजिब उसको पूरा करना है। ये सुस्ती हो गई है बीच में, तो उस सुस्ती की वजह से जुमहूर का कौल ये है, यानी मेजॉरिटी अहले इल्म की इसी की तरफ गई है कि वो रोज़े की कज़ा भी करेगा और साथ में फिदिया भी देगा, हर रोज़े के बदले में एक मिस्कीन को खाना भी खिलाएगा। ये उस सुस्ती की वजह से है जो उसने रोज़ा कज़ा करने में सुस्ती की है, उसकी वजह से है ये। आया जमहूर में कौन कौन लोग हैं, वो इंशाल्लाह दूसरे कौल से बात आपके सामने आ जाएगी। दूसरा कौल ये है कि सिर्फ कज़ा करना ही होगा उसके ऊपर, सिर्फ और सिर्फ कज़ा करना, फिदिया नहीं। उसके ऊपर रोज़े की कज़ा थी, जो चीज़ वाजिब थी, जिसका वो मुकल्लफ था, वही हुक्म बाकी रहेगा, उस पर कोई जायज चीज़ अभी नहीं होगी। हाँ, अब ये मसला है कि सुस्ती हो गई उससे, अब ये सवाल आता है कि सुस्ती हो गई, रमज़ान आ गया, कज़ा नहीं किया था उसने, तो ये जो सुस्ती हुई है उसके लिए कहते हैं वो तौबा इस्तिग़फ़ार करेगा अल्लाह ताला से, अपने इस गलती की माफ़ी चाहेगा, उसके लिए फिदिया कोई चीज़ नहीं। आम तरीके से ये कौल जो है अहनाफ का जिक्र किया जाता है, फ़िक़्हे हनफ़ी के लिहाज से इसको ज़िक्र किया गया है। तो इससे आपको जमहूर में कौन से लोग हैं पता चल जाएगा। सिर्फ उसे कज़ा करनी है, फिदिया नहीं है, किसका है ये, अहनाफ का कौल रहा है। जो लोग रोज़े की कज़ा और फिदिया दोनों कहते हैं, उनके पास इस सिलसिले में कोई ख़ास दलील तो नहीं है, सिवाय इसके कि बाज़ सहाबा इसके कायल रहे हैं। वो भी सारे सहाबा की बात नहीं है, बस तो चार पांच नाम जो है सहाबा में ज़िक्र किए जाते हैं कि वो इसके कायल रहे हैं कि उसे कज़ा भी करनी है और फिदिया भी देना है, कज़ा भी करनी है और फिदिया भी देना है। जी ऐसा कुछ जो है ज़िक्र नहीं है, लेकिन सराहत के साथ चंद सहाबा का, आम तरीके से ऐसे मौके पर लोग यही कह देते हैं कि गोया कि ये सारे सहाबा, जब सराहत के साथ बात नहीं है तो हम क्यों ऐसी बात कहेंगे कि सारे सहाबा का, चंद सहाबा से ये बात आई हुई है, ज़िक्र की गई है कि उसके ऊपर रोज़े की कज़ा भी है और फिदिया भी देना है। लेकिन सलफ़ी में से बाज़ ताबईन और बाज़ दूसरे लोगों की राय यही रही है कि वो सिर्फ़ कज़ा करेगा। मैंने आपसे कहा फ़िक़्हे हनफ़ी की भी राय यही रही है कि वो कज़ा करेगा, यही चीज़ तो उसके ऊपर वाजिब थी, कोई और ज़ायद चीज़ तो नहीं थी। ज़ायद चीज़ क्या हुई कि उसने कज़ा करने में सुस्ती की है, ताखिर की है, यही तो मसला हुआ है उसके साथ, और तो कुछ नहीं हुआ। अब ये सुस्ती और ताखिर, क्या इसकी वजह से फिदिया लाजिम आता है? अगर सवाल जो है करेंगे तो क्या सुस्ती और ताखीर की वजह से फिदिया लाजिम आएगा, या गलती उससे हुई है, उस गलती की वो माफ़ी चाहेगा, अल्लाह ताला से मगफिरत तलब करेगा कि अल्लाह ताला मुझसे गलती हो गई, मैं तौबा करता हूँ और मैं कज़ा नहीं कर पाया, दूसरा रमज़ान आ गया और
اب میں اپنی اس سستی سے توبہ کرتا ہوں، اور جو قضا اس کے اوپر واجب تھی وہ تو واجب رہے گی ہی، اس کو قضا کر لے گا، اور سستی جو ہوئی ہے یقیناً یہ غلطی ہوئی ہے، اس سے گناہ ہوا ہے، یہ سستی کرنے کا گناہ ہوا ہے، تو وہ اس کے لیے اللہ تعالیٰ سے معافی چاہے گا۔ احناف کی رائے یہی ہے، جبکہ احناف اس کے قائل رہے ہیں اصول فقہ کے لحاظ سے، میں ذکر کرتا ہوں، اصول فقہ میں اکثر یہ چیزیں رہتی ہیں، کچھ اور پڑھتے ہیں، اور جب مسائل میں آتے ہیں تو کچھ اور ہی چیز ہوتی ہے۔ احناف کے یہاں یہ دلیل جو ہے صحابہ کے جو اقوال ہوتے ہیں، صحابہ کا جو عمل ہوتا ہے، قول الصحابی کے جو ہے یہ ذکر کیا جاتا ہے اصول فقہ میں، کہ یہ حجت ہے یا نہیں، دلیل کے طور پر پیش کر سکتے ہیں یا نہیں، تو احناف کے یہاں یہ حجت ہے۔ کن کے یہاں؟ احناف کے یہاں، وہ اسے حجت مانتے ہیں، دلیل مانتے ہیں۔ لیکن اس مسئلے میں میں نے آپ سے کہا کہ تقریباً 5-6 صحابہ کا ذکر جو ہے ملتا ہے کہ وہ لوگ اس کے قائل رہے ہیں، لیکن احناف اس کے قائل نہیں رہے ہیں۔ وہ کہتے ہیں صرف قضا واجب ہے، اور جو زائد کوئی چیز اس کے اوپر واجب نہیں ہوگی۔ ہاں غلطی سستی ہوئی ہے، اب یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے توفیق مل گئی، قضا کرے گا اور اپنی غلطی کی معافی چاہے گا اپنے رب سے، یہی اس کے لیے جو ہے کافی ہے۔ ایک بات اور بھی اس سلسلے میں ذکر کر دوں، امام شوکانی رحمۃ اللہ علیہ بہت مشہور جو ہے اہل حدیث علماء میں سے گزرے ہوئے ہیں یمن کے، یہ امام شوکانی رحمۃ اللہ علیہ اصول فقہ کے لحاظ سے ان کی کتاب آپ پڑھیں گے تو یہ تو قول صحابی کو حجت نہیں مانتے ہیں، تو اس موقع پر بھی صاف صاف ذکر یہی کرتے ہیں کہ صحابہ سے چند باتیں اس میں آئی ہوئی ہیں، چند صحابہ سے یہ باتیں آئی ہوئی ہیں، اور صحابی کا قول تو حجت نہیں ہے۔ صاف ایسے ہی جو ہے ذکر کرتے ہیں اپنی کتاب نیل الاوتار میں، انہوں نے کیا ذکر کیا ہے کہ صحابہ کے اقوال یا ان کے افعال تو حجت نہیں ہے، دلیل نہیں ہے، اس لیے اصل پر یہ مسئلہ باقی رہے گا۔ اصل کیا ہے کہ جگر کسی کے اوپر کوئی عبادت قضا رہ گئی ہے، تو جب تک قضا نہیں کر لے گا ذمہ داری ادا نہیں ہوتی ہے، اور جو قضا ہے اس کے اوپر وہی چیز اس کے اوپر واجب ہوگی۔ زائد چیز واجب ہونے کے لیے کوئی شرعی دلیل ہونا ضروری ہے، اور شرعی دلیل کتاب و سنت سے لی جاتی ہے۔ کتاب و سنت میں کہیں ایسا بیان نہیں آیا ہے کہ اس کے اوپر فدیہ لازم آئے گا۔ فدیہ ایک مسکین کو کھانا کھلانا، یہ بات کہیں نہ قرآن میں آئی ہے نہ حدیث میں آئی ہے، اس شخص کے تعلق سے جس کے رمضان کے مہینے کا روزہ قضا تھا، یعنی اس کے اوپر روزہ رکھنا ضروری تھا، دوسرا رمضان آ گیا قضا نہیں کر پایا، تو پھر بعد میں یہی قضا ہی اس کے اوپر واجب رہ جائے گا۔ کوئی زائد چیز ہم اپنی طرف سے اگر واجب کرتے ہیں تو ہمیں دلیل دینی پڑے گی اس کی، کیونکہ کسی پر کوئی بھی چیز واجب کرنے کا حق صرف کس کا ہے؟ اللہ تعالیٰ کا۔ ہم اپنی طرف سے کیوں کوئی چیز واجب کریں گے؟ اس نے صرف قضا کو واجب کیا ہے، اس کے علاوہ کسی اور چیز کو واجب نہیں کیا ہے۔ یہ امام شوکانی رحمۃ اللہ علیہ کی رائے کی میں نے تھوڑی شرح کی ہے آپ کے سامنے، یہ پورے الفاظ تو ان کی کتاب میں نہیں ہے، جو لیکن اس کو شرح کرتے ہوئے کچھ الفاظ زائد بھی ہو سکتے ہیں ہماری طرف سے، لیکن ان کی رائے یہی رہی ہے۔ جی کوئی سوال ہو تو کر سکتے ہیں۔ نہیں، چونکہ ابھی وہ باقی ہے نا اس کے اوپر، تب تو بڑا آسان ہو جائے گا جو ہے، رمضان تک قضا ہی نہیں کریں گے پھر توبہ کر لیں گے، جو ہے مسئلہ زیادہ آسان ہو جائے گا، تو اتنا بھی آسان نہیں کرنا چاہیے۔ جو ہے میں کہنا یہ چاہ رہا ہوں کہ قضا اصل میں کیا ہے؟ واجب ہے اس کے اوپر۔ یہ ذمہ داری کس کی طرف سے ہے؟ اللہ تعالیٰ کی۔ فَعِدَّتُم مِّنْ اَيَّامٍ اُخَرَ، تو وہ جب تک ادا نہیں کرے گا تب تک اس کے ذمے یہ قضا ہے، اس کو ادا کرنا ضروری ہے اس کے لیے۔ توبہ کرے گا تو بھی اس کی تاخیر کی توبہ کرے گا، استغفار کس کے لیے؟ اس تاخیر کی وجہ سے استغفار کرے گا، لیکن قضا تو اس کے ذمے ہے، تو قضا کرنا ہے اس کو۔ جی ایسا مسئلہ پہ آیا جس میں صحابہ
نے کوئی یہ کیا ہو اجتہاد کیا ہو اپنی طرف سے کی ہے بات, تو یہ جو ہے فہم السلف ہے, اس کو جب تک آپ کو دوسرے صحابہ کا نہیں ملتا. تو یہاں ایسے مسئلے میں اگر صحابہ کا اجتہاد اور صحابہ کی فہم جو ہے اس کو لینا ضروری رہتا, ورنہ آپ جو ہے فہم السلف پہ نہیں ہے. تو ایسے کوئی سمجھا رہتے ہیں نہیں, یہ سب میں مسئلہ کیا ہوتا ہے, کبھی فہم السلف لے کر کے فہم الحنبلی لیتے ہیں, مطلب اس کا جو ہے. تو پہلے یہ بھی فرق کرنا بہت ضروری ہے کہ فہم السلف سے آپ مراد کیا لے رہے ہیں, کیا فہم الحنبلی لے رہے ہیں. تو بہت سارے مسائل میں فہم السلف کہہ کر کے کیا مراد لیتے ہیں, فہم الحنبلی لیتے ہیں. اور جب انہی سے بعض مسائل پہ گفتگو ہوتی ہے جس میں صحابی کا ہی قول موجود ہے اور کوئی بھی دوسرا صحابی اس کے خلاف نہیں ہے, بلکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف نسبت کر کے وہ پیش بھی کرتے ہیں, تب بھی جو ہے کیا کہتے ہیں اس کو, ان کے مسلک میں نہیں ہے تو نہیں لیتے. یہ اطالت الغرہ وضو میں ایک مسئلہ آتا ہے کہ آپ جب ہاتھ دھوتے ہیں تو تھوڑا اور آگے بڑھا کر کے دھوئیں. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ وہی حدیث کے راوی اور وہ کرتے تھے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کیا کہتے ہیں, ہذا من کی سے ابھی ہو رہا ہے, یا ابو ہریرہ خود کرتے تھے. تو یہاں کیوں ان کا فہم نہیں لیتے وہ؟ جی ہاں, اطالت الغرہ نہیں لیتے ہیں حنابلہ. کہاں فہم السلف چلا گیا یہاں پہ؟ یہ ایک مسئلہ نہیں, میں ایسے دسیوں مسائل پیش کر سکتا ہوں, یہ صرف اپنے مسلک کا جہاں مسئلہ ہوتا ہے وہاں فہم السلف آ جاتا ہے, اور جہاں اپنے مسلک کا مسئلہ نہیں ہوتا وہاں فہم السلف نہیں آتا ہے. کسی بھی قبر پہ کوئی بھی ٹہنی گاڑ دینا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم گزرے اور کیا کیا, ٹہنی گاڑ دی, ٹھیک ہے, یہ کیا ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل بھی یہاں پر موجود ہے. کہتے نہیں آپ کے ساتھ خاص ہے. بریدہ بن حسیب سہمی رضی اللہ تعالی عنہ, انہوں نے باقاعدہ اپنی موت کے وقت وصیت کیا وہ صحابی کہ جب میں مر جاؤں مجھے قبر میں دفن کیا جائے تو میری قبر پر ٹہنی گاڑ دی جائے. کیوں اس کو یہ فہم سلف نہیں ہے؟ یہ کیوں نہیں لیتے یہ پھر اس کو؟ کون سے صحابی ہیں جن سے اس کے خلاف؟ کسی صحابی سے بھی اس کے خلاف نہیں ہے. فہم سلف کہاں چلا جاتا ہے جب اپنے مسلک کے خلاف ہوتا ہے؟ تو یہ نہیں, میں نے آپ سے کہا دسیوں مثالیں میں دے سکتا ہوں. فہم سلف تو چھوڑیے, حدیث میں صریحاً رہتا ہے تو بھی اس کی بھی تاویل کرتے ہیں جب اپنے مسلک کے خلاف ہوتا ہے. کیا یہ چیزیں نہیں ہیں ان کے تعلق سے؟ فقہ عملی میں یہ چیز نہیں ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے روزے کی حالت میں حجامہ کروایا, پشنہ لگوایا, اور فقہ حنبلی میں یہ ہے کہ جب پشنہ لگواتا ہے تو روزہ توڑ جاتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا اور آپ کا روزہ نہیں توڑا, ابھی بھی وہ لوگ یہ بات کہتے ہیں. یہاں تو یہ معاملہ ہے کہ فہم سلف چھوڑیے, بلکہ کیا ہے, اپنے مسلک کے آگے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے عمل اور حدیث کی بھی کوئی حیثیت نہیں. وہ خامخواہ فہم سلف کی بات کرتے رہتے ہیں. تو پہلے جو لوگ یہ بات کہتے ہیں ان سے یہ پوچھئے کہ آپ فہم سلف سے مراد کیا لیتے ہیں, فہم حنبلی تو نہیں لے رہے, یا فہم شافعی اور فہم مالکی اور فہم حنفی تو نہیں لے رہے آپ, یہ سب کی سب سلف میں ہی تو تھے, یہ سارے ائمہ کیا خلف میں سے ہیں, سب کی سب سلف میں سے ہی تھے. تو یہ اہم چیز ہے, ہم اہل حدیث ہیں, ہم کو یہ چیز دیکھنا ہوتا ہے کہ جو کہا جا رہا ہے یہ کہیں کسی خاص فقہی جو ہے تناظر میں تو بات نہیں کہی جا رہی ہے. یہ جہاں فقہی تناظر میں کہی جا رہی ہے اور یہ فقہ سلف یا منہج سلف بہت کثرت سے کہہ کر کے منہج حنبلی مراد دیا جاتا ہے, وہاں ہمیں اس بات کا خیال کرنا ہے. ہم اہل حدیث ہیں, ہم اس فقہ حنبلی کو بھی نہیں لیتے. جی ہاں, یہاں پہ یہ دلیل نہیں ہے تو یہی یہ بات ہے کہ یہاں پہ صحابہ جن کے قرآن نازل ہوا, جیسے حدیث اکثر طور پہ حدیث پہ جو ہے خیر الناس قرنی, ثم الذین یلونہم, جی ہاں, اس میں جو ہے بہترین انسان ہے تو صحابی کے عمل کو لے لیں گے تو کس کا لیں گے, کس کو لیں گے؟ حدیث نہیں, حدیث نہ ہونے کے بعد جو ہے یہاں پہ صحابہ ہے خیر الناس قرنی ثم الذین یلونہم, جی جی حدیث ہے, اس کو جی جی
مطلب آپ جو ہے کچھ جو ہے یہ کر رہے ہیں, کبھی بھی ابھی آپ فہم سلف کر رہے تھے, اب یہاں جو ہے صحابی کے اس میں آ گئے, جو ہے دونوں میں ذرا فرق ہو گیا اصل میں. جی جی ہاں جی ہاں جی ہاں, تو مطلب یہ کہ خیر الناس قرنی ثم الذین یلونہم, تو صحابی کے بعد تابعی بھی ہیں, تو تابعی کا فہم کیوں نہیں لیں گے؟ اگر اسی حدیث سے دلیل لینا ہے تو تابعی بھی اس میں آ گئے, کیا تابعی کا فہم لیتے ہیں, حجت مانتے ہیں؟ اسے دلیل کیسے لے سکتے ہیں آپ اس میں؟ جو اس کے بعد اگر یہ لے لیں گے تو امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے سارے مسائل کیا ہو گئے, حجت ہو گئے, مسئلہ ختم, پھر اس میں تبع تابعین بھی.